ليل وقت ووتي أبي كران بيان أم المؤمنين حضرت عائشة الصديقة رضي الله تعالى عنها چندمین موج بیان کران یل ماہ مبارک پتم دہ دیس اسان تم اسن کل کت اسن نہ اسن نہ ورن شب چوار کار کل کت اتوار دو ویم شب گئی سٹارٹ قیام لیل گو سٹارٹ فرما یل پتم دہ دیس اسان کمر مندوس گنان محمد رسول اللہ عائشہ نے عرض کر دی کمر مندوس گنڈ تیار رسول اللہ فرما عائشہ ژے چھے نہ پتہ قیام لیلک وقت ووت مے چھ ژھانڈن انا انزلناہ فی لیلۃ الدل کمبر مندوس گنان رسول اکرم کمبر مندوس گنان محمد رسول اللہ عائشہ بیان کران یمن دہن دونس اعتکاف کران رسول اکرم کیا اس کران کیا اس کران وانتم عاكفون في المساجد سوره البقره يا مرد كرزو اعتكاف مسجد مس زنان كرزو غير زنان كرزو اعتكاف وقت ووتي پنی عمر من کور دہن دہن دون اعتکاف یم وری در دنیا درا محمد رسول اللہ تم دو کورن وہن دون اعتکاف رسول خدا صلی اللہ اعتکاف مراد کیا گو پن پان کنجائی تھاون بند کیا تھاون پن پان بند تھا یہ گو اعتکاف مراد اعتکاف مراد گو دنیاوی کام نش منتقطع صرف رب سنز ووتی اعتکاف ووتی اعتکاف اعتکاف کریو ون اعتکاف کی مسل اعتکاف مز کیا کر مول صب اعتکاف وول نبر ہیکیا نیرت اندر ہیکیا عزت اعتکاف مقصد اکس آئی بہن پن پان کر بند محو رب سند عبادت خاطر وہ کپر نیر کت پا نیرا اچیا بغیر ضرورت امس نبر نیرن جائز تیل گو اعتکاف باطل تیل کت پا نیر کار کر بشری تقاضن من ہی نبر بیت الخلا آس نیت نبر کن آس کوچس من ہی کوچس من نیر پن حاجت بشر ام پتہ ہی دستی واپس اچھن پروائے وضو کرنا ہے کہ نبر نیرت اچھن ممانیت بار بوجھو ام چھ کیا اعتکاف مسائل ام اس ہے کہ خاندار اگر ام اس بات ان خاطر کہیں آئیس حالانکہ آج چھن سو وقت آج چھن نفر اگر ام اس بات چھن خاطر نفر آئیس نا یہ کہ گھر اچھ تج بات کت گئی واپس نیرت ہے زنان ہند نظر گژھ نہ پین کہین کیاز کہن رتن چھ آسان زنانی وچھان اعتکاف وول تمام بسوری ولت ہے نماز وچھوئی ہے کہ ہزی وچھوئی سے کہ ہوگوئی انا للہ اصل چھ کہن رتن بہون رتن زنانی کو نہ وچھنی تو ہے سب جس وظیفہ یہ بیان دیری اور باپ پردہ ایسا امس پہ پین نہ مسلہ چھنا یہ من میں کور امی انداز رائے اعتکاف وول کیا انا للہ و انا الیہ اگر اعتکاف وولس گھر بت ان وول کھان آس نیے گھر گھت بت میٹ کھت یہ حاج نہ ضروری بت ورائے ما روز زندہ فوراً اعتکاف لفظ ممانیت نہ مگر جناز آس درامت اگر مول تہ مرس جناز پرنے چھس نہ نیر بیمارس چھس نہ خبر گھن بشری تقاضن من ہی نبر ہے زنان مسا وچنس بت یہ نہ سو اعتکاف سے بیس فون کرنے اتنی بیس بزنس کرنے ہے سوزا زر ٹرک بس اعتکاف مز ہے تاون ثن یات کھن فون دارت دول تام چھس بہت فون سی پھٹ سے کاربار کر مے سوز مے نفع بہ پان اعتکاف مز
اعتکاف مکلو فونن تھا جو سوچ کر گاری بعد اگر اعتکاف چھ کر زنان ہک بوت وچت پرواہ چھ نہ ادی عائشہ بیان کران یل اعتکاف اس کران محمد رسول اللہ یل اعتکاف اس کران کائنات کی امام محمد رسول اللہ صلی اللہ بس گسان بس دیوان کنگو رسول خدا کیا سوز دیوان کنگو بس کل شلان رسول خدا کیا شلان بیان کر رسول خدا اعتکاف اس من ہے کہ پنی خاندان یت گندت اصل پٹی اللہ اللہ ہنگستی اللہ ورچکا بوزار بس پنس خامندس رسول اکرمس سن مبارک چلا کمو دیوا اللہ اکبر پی اعتکاف کے معامل خر اور تک اصل بہن زیادہ کیا ووت قیام اللیل ووت عبادت وقت عبادت کر یہ گئی بدنی عبادت تراوی نماز ہاں فورن کر عبادت مالی عبادت تہ کر مال مت ژوری.